آپ کے والد کے انتقال کی خبر سن کے بہت افسوس ہوا. وہ میرے بہت اچھے دوست ہیں. جی ہاں، میں نے میاں کی زبان سے آپ کا کئی بار ذکر سنا ہے. خدا مرحوم کو جنت الفردوس میں جگہ دے. آپ بڑی نفیس اردو بولتے ہیں. لکھنؤ کے بزرگوں کے صحبت کا اثر ہے. راج صاحب محمود آباد اور آپ کے والد مرحوم کے ساتھ بھی اٹھنے بیٹھنے کا شرف حاصل رہا ہے. بہت خوب. میں آپ کو سرکاری ملازمت دینا چاہتا ہوں. آپ کے لیے بی اے کا شرط نہیں، صرف انگریزی جانا کافی ہے. میں معافی چاہتا ہوں. میں انگریزوں کو اپنا اور اپنے ملک کا دشمن سمجھتا ہوں. باہر آئیے. دیکھیں سب، وہ یونین جیک ہے. جب اس کے اوپر سے خون کا دھارا گزر جائے اس وقت ہندوستان آزاد ہونے کا خواب دیکھ سکے گا. اتنا خون تو ہم پٹھانوں کی رگوں میں ہے جو اس جھنڈے کو غرق کر دے گا. آپ میرے مرحوم دوست کے بیٹے ہیں، اس کے لیے آپ کو معاف کرتا ہوں. جوانی کا جوش ہے، اس کے لیے بٹھ جاؤ جائے. آپ جا سکتے ہیں. کیا ہند کا زندہ کانپ رہا ہے، گونج رہی ہے تکبیریں، بھکتائے ہیں شاید کچھ قیدی اور توڑ رہے ہیں زنجیریں. کیا ان کو خبر تھی؟ یہ جوش ملیح آبادی کی پہلی انقلابی نظم تھی جس میں تحریک آزادی کا حوصلہ، ولولہ اور ابال تھا. یہ اردو شاعری میں ایک نئی آواز تھی، ایک نیا آہنگ جس نے آنے والے زمانے میں نئے شاعروں کو متاثر کیا اور ان کی شاعری میں بھی اس کی گونج سنائی دیتی. اس شاعری نے جوش ملیح آبادی کو کانگریس اور جواہر لال نہرو سے قریب کیا. جوش کی شہرت اور عزت بڑھی لیکن دولت میں کمی آ گئی. باپ دادا کی جائیداد چار بہنوں اور تین بھائیوں میں تقسیم ہو گئی. جوش کو جو چھوٹا سا حصہ ملا وہ ان کی شاعرانہ لاپرواہی نہ سنبھال سکی. آخر انہیں اپنا محبوب قصر سحر اور ملیح آباد چھوڑنا پڑا. کیا بات ہے، بہت خوش نظر آ رہے ہو. ایک خواب دیکھا ہے اشرف جہاں، کہ ملیح آباد کی جائیداد غارت کرنے کے بعد تم کو ہندوستان کی بادشاہت مل گئی ہے. بادشاہت درد سر ہے. اب پہلیاں نہ بجواؤ. خدا بندے تعالیٰ نے ایک بادشاہ کے سپرد ہمارا انتظام کر دیا ہے پورے 10 سال کے لیے. ایسا کون بادشاہ ہے؟ اعلی حضرت بندگان عالی میر عثمان علی خان نظام حیدرآباد، یار وفادار دولت انگلیسیا سلطنت برطانیہ. یہ کیا ہے، کوئی دعا پڑھ رہے ہو؟ ٹھیک کہہ رہا ہوں. علامہ اقبال نے مہاراجہ سر کشن پرساد کے نام سفارشی خط بھی لکھ کر بھیج دیا ہے. پھر اس قصر سحر کا کیا ہوگا جو تم نے اتنے شوق سے بنایا ہے؟ اور پھر سورج کو نکلتے اور ڈوبتے کہاں سے دیکھو گے؟ سحر اداس ہو جائے گا اور ملیح آباد چھوڑنا پڑے گا. ملیح آباد کے رنگین گلستان، الوداع الوداع الوداع. سرزمین سب
دوست نے جانا الوداع تیرے گھر سے ایک زندہ لاش اٹھ جانے کو ہے آگلے مر کے بھی ان کو نہ بھولے گا دل درد آشنا مست کوئل جب تک ان کی وادیوں میں گائے گی یہ صبح کچھ چھاؤں بگولوں کی بہت یاد آئے گی اے ملیح آباد سے کون اس باغ کو رنگی بنانے آئے گا کون پھولوں کی ہنسی پر مسکرانے آئے گا کون اس سبزے کو سوتے سے جگانے آئے گا کون ان پودوں کو سینے سے لگانے کون جاگے گا قمر کے ناز اٹھانے کے لیے چاندنی راتوں کو زانوں پر سلانے کے لیے ملیحباد کے رنگی گلستان الوداع آم کے باب سات ہوگی پر خروش میری فرقت میں لہو روئے گی چشمے میں فروش رس کی بوندیں جب اڑا دے گی گلستانوں کے ہوش کنج رنگی میں پکارے گی ہوائیں جوش سن کے میرا نام موسم غم زدہ ہو جائے گا ایک محشر سا گلستان میں وفا ہو جائے گا اے ملیحباد کے رنگی گلستان الوداع سلام ہے صحبت رنگین یارانی وطن حشر تک رہنے نہ دینا تم تک
خاک میں دفن کرنا اپنے شاعر کو وطن کی خاک میں.